बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ नाजरीन आप तमाम हजरात खैरियत से होंगे। मैं शेख मुकर्रम अब्दुल्लाई आपके बीच फिर एक बार हाज़िर हूँ। एक और मालूमाती वीडियो बुज़ुर्ग की लेकर आपके बीच हाज़िर हूँ। नाजरीन हम जिस बुज़ुर्ग की ज़ियारत के लिए आए हैं आप सिलसिला क़ादरिया के बड़े पाए तख्त के नामवर बुज़ुर्ग है हज़रत सैयद निज़ामुद्दीन अहमद जिलानी उर्फ़ हकीम शाह रहमतुल्लाह अलैह हैदराबाद शहर में जुबली हिल्स हकीम पेट में आप आराम फरमा हैं। हम मस्जिद हकीम शाह रहमतुल्लाह अलैह में दाखिल हो चुके हैं। नाजरीन ये क़दीम मस्जिद है, कुतुब शाही मस्जिद भी बोलते, जामा मस्जिद भी बोलते इसको, और हकीम शाह रहमतुल्लाह अलैह के नाम से मनसब है मस्जिद हकीम शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह। बहुत प्यारी और बहुत खूबसूरत मस्जिद है, काफ़ी बड़ा हाता है। नाजरीन ये मस्जिद के सुतून काफ़ी पुराने हैं और पूरा पत्थर का इस स्लैब है, इस पे छत वगैरह पूरे पत्थर के हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये मस्जिद का दाखिली हिस्सा है, आप देख सकते हैं। अंदर से बताता हूँ मैं आपको, इंशाल्लाह आप ज़ियारत करें। ये मस्जिद मुबारक का मिंबर है, आप कमान बनी हुई है, छोटी सी है अंदर बिल्कुल। मस्जिद का हाथा छोटा है, बाहर से काफ़ी बड़ी है मस्जिद, और ज़ाहिर सी बात है कि जहाँ पे अल्लाह के बरगुज़िदा बंदे आराम फरमा हैं वहाँ पे अल्लाह का घर कायम व दायम होता है। और इसी तरह मस्जिद हकीम शाह रहमतुल्लाह अलैह आबाद व शाद है। नाजरीन ये जो रास्ता देख रहे हैं ये पीछे का रास्ता है। यहाँ पे जो देख रहे हैं आप, एक बौली थी, एक टाइम पर चश्मा था हज़रत का। उस चश्मे के पानी से काफ़ी लोगों को शिफा मिलती थी, काफ़ी लोग फैज़याब होते थे इस चश्मे के पानी से। अभी बंद हो चुकी है। ये समाखाना है नाजरीन, उस दौर का काफ़ी क़दीम समाखाना है, पुराना। लोग नियाज़ के लिए ज़ाहिरीन आते थे तो यहीं पे क़याम करते थे और यही समाखाने में नियाज़ वग़ैरह बनाते थे। आप जो निशान देख रहे हैं नाजरीन, ये पत्थर है, उसके पीछे एक मज़ार शरीफ है और इधर सामने एक मज़ार शरीफ है, और ये हाथे में ईदगाह है राइट साइड पे। ये पूरा सहन है, बारगाह का हाथा काफ़ी बड़ा है अल्हम्दुलिल्लाह। ये सामने मेन रोड पे से एक साइड 3 इंच रास्ते हैं, एक साइड पीछे के तरफ से एक रास्ता है। ये सरकार की गुम्बद मुबारक है माशाल्लाह, और हमेशा सरकार की गुम्बद अक़दस पर हाथे में कबूतरों का रेल झेल रहती है हमेशा। काफ़ी ज़ाहिरीन आते हैं और कबूतरों के साथ अपना वक्त गुजारते हैं सरकार के हाथे में, और ज़ियारत पाकर फैज़याब होते हैं। नाजरीन ये जो रोड देख रही हैं आप राइट साइड से, ये अपोलो हॉस्पिटल जुबली हिल्स जाते हैं। ये लेफ़्ट साइड से जो रोड जा रही है नीचे, ये हकीम पेट टोली चौकी जाते हैं। अगर टोली चौकी से आए तो लेफ़्ट साइड है बारगाह शरीफ, अगर अपोलो हॉस्पिटल जुबली हिल्स से आए तो आप राइट साइड पे आती। ये सामने का एंट्रेंस है, मेन गेट छोटी। हम अंदर चलते हैं इंशाअल्लाह ताला। ये अंदर का हाथा है, सामने आपको ईदगाह दिख रही, ईदगाह है, मिंबर मुबारक है सामने। ये पूरा सहन है, ईदैन की नमाज़ वग़ैरह भी यहीं पे होती है। ईद की नमाज़, ईद उल फ़ित्र हो, ईद उल ज़ुहा, जुमा। ये समाखाना है, ये ग्राउंड है लेफ़्ट साइड का, पीछे से उधर आबादी है। काफ़ी बड़ा हाथा है सरकार का माशाल्लाह। ये रात का मंज़र है नाजरीन सरकार के हाथे पे, और देखिए आप क्या नूर, क्या रौनक है।
الحمدللہ اللہ کے برگزیدہ بندے حضرت سید نظام الدین احمد جیلانی حکیم شاہ رحمۃ اللہ علیہ آرام فرما ہیں یہاں پر، اور کافی فیض یاب ہوتے ہیں لوگ، اور بالخصوص تمام مذہب و ملت کے لوگ حاضر ہوتے ہیں سرکار کے پاس اپنی عقیدت کی امید لے کر، اور اللہ تعالیٰ سے آپ دعا فرماتے ہیں اور تمام زائرین کی مراد اللہ کے فضل و کرم سے پوری ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری بھی حاضری بارگاہ حضرت سید نظام الدین احمد جیلانی رحمۃ اللہ علیہ میں قبول و مقبول ہو۔ کافی کچھ چیزیں ہیں ناظرین بتانے کے، کچھ میں بتاؤں مناسب ہے اور کچھ نہ بتاؤں وہ بھی بڑی بات ہے، تو جو مناسب رہیں گا ناظرین میں انشاءاللہ آپ تک برابر شیئر کروں گا۔ ناظرین ہم بارگاہ شریف میں داخل ہونے، یہ سرکار کی چوکھٹ مبارکہ ہے، اوپر آپ کا نام نظر آ رہا ہے حضرت سید نظام الدین احمد جیلانی عرف حکیم شاہ رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ کی شان و عظمت، آپ کا مرتبہ بلند و بالا ہے۔ صلاۃ السلام علیکہ یا ولی اللہ، صلاۃ السلام علیکہ یا ولی اللہ، صلی اللہ علی حبیب محمد وآلہ وصحبہ وسلم۔ ناظرین ہم حکیم شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے میں حاضر ہیں، سرکار کے بالکل قدموں میں کھڑے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری حاضری سرکار کے ہاتھ قبول و مقبول فرمائے۔ ناظرین یہ حکیم شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی مزار مقدس ہے۔ ناظرین ایک چیز یہ ہے کہ سرکار کی مزار مبارکہ بالکل لیول ہے، اور اصلی جو مزار ہے، جو حقیقی جو مزار ہے وہ مزار مقدس نیچے ہے، یہ اوپر تعویذ ہے ناظرین، بالکل تعویذ ہے۔ الحمدللہ سرکار کا فیض، سرکار کا فیضان دائم و قائم ہے۔ یہ جو گنبد دیکھ رہے ہیں ناظرین اندر سے، یہ اندرونی منظر ہے گنبد مبارکہ کا، یا اس کے اندر پوری یاسین شریف خطابت میں لکھی ہوئی۔ الحمدللہ یہ سرانہ ہے سرکار کا، کافی قدیم تعمیر کی گئی عمارت ہے یہ مسجد کی طرف راستہ ہے اس کا، جالی مبارکہ ہے سرکار کے رائٹ سائڈ پہ، یہ سرکار کے رائٹ سائڈ پہ مسجد کی طرف راستہ ہے اس کا، جالی ہے، تاکہ خواتین وغیرہ اس ٹائم پہ آتی تھی تو یہاں سے زیارت کرتی تھی، دیدار کر لیتی تھی۔ ابھی تو خیر کچھ اور ہے۔ کافی پیارا معاملہ ہے سرکار حضرت سید حکیم شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا۔ اللہ تعالی ہم تمام کو، ایک چیز ہے ناظرین الحمدللہ میں محسوس کرا یا اللہ بہتر جانتا، لیکن سرکار کا فیضان دائم و قائم ہے، اس قدر فیض جاری و ساری ہے کہ جس طرح سے دریا بہتا ہے سرکار کا فیض اس طرح سے ہے، بشرط یہ ہے کہ اللہ ہم کو نیک توفیق عطا فرمائے کہ سرکار کے فیض کو حاصل کر سکیں اور ان کے برگزیدہ بندوں میں ہمارا بھی شمار ہو جائے۔ حکیم شاہ رحمۃ اللہ علیہ حکیم پیٹ کے تمام چاہنے والے بڑی خدمت و عقیدت سے خدمت کرتے ہیں، یہاں کے قریب کے لوگ، اور بڑی محبت و عقیدت کے ساتھ ہر سالانہ عرس وغیرہ بھی بہت شان کے مطابق ہوتا ہے آپ کی۔ الحمدللہ ہر مہینے کی 29 تاریخ کو فاتحیاں ہوتی ناظرین، چاند کی 29 تاریخ کو، اور آپ کا عرس مبارک رمضان کے بعد کے مہینے یعنی کہ شوال کی 29 تاریخ کو آپ کا عرس شریف ہوتا ہے، 27، 28، 29، 30۔ الحمدللہ شوال کی 29 تاریخ کو آپ کا عرس مبارک منایا جاتا ہے سالانہ۔ ناظرین با فیض با کرامت آپ حضرت سرکار دو عالم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آل میں سے ہے۔ مولا کائنات علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجل کریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہزادگان ہیں۔ سرکار حضور غوث اعظم دستگیر پیران پیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوترے ہیں۔ آپ کا کرم نوازش ہے ہم پر، اللہ تعالیٰ ہم پر آپ کا کرم بنائے رکھے۔ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو
سپورٹ کرے، عروج اسٹوڈیو آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرے، اپنے اہل و عیال کا خیال رکھے۔ تب تک مجھے دیجیے اجازت، میں شیخ مکرم آپ سے دوبارہ ملوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔